الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وإمامنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم نبیوں میں رحمت لقب پانے والے وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے مرادیں غریبوں کی بر لانے والے مصیبت میں غیروں کے کام آنے والے وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والے فقیروں کا ملجا ضعیفوں کا ماوا یتیموں کا والی غلاموں کا مولا خطاکار سے درگزر کرنے والے بداندیش کے دل میں گھر کرنے والے مفاسد کو زیر و زبر کرنے والے قبائل کو شیر و شکر کرنے والے اتر کر حرا سے سوئے قوم آئے اور ایک نسخے کیمیا ساتھ لائے مسے خام کو جس نے کندن بنایا کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا رہا ڈر نہ بیڑے کو موجے بلا کا ادھر سے ادھر پھر گیا روح ہوا کا وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی معدد حاضرین کرام علماء اعظام میرے بزرگ اور دینی بھائیوں چونکہ ٹائم بہت ہو چکا ہے ایسے وقت میں آپ سے لمبی بات کرنا آپ کے ساتھ ناانصافی ہوگی اور ایسے وقت میں جب کہ آدمی کو بھوک لگ رہی ہو بھوک کے سوا کوئی چیز اس کو سمجھ میں نہیں آتی اس لیے میں بہت لمبی بات نہیں کروں گا مختصر بات کروں گا میرے بھائیوں
قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اور یہاں علماء موجود ہیں، میں ان کے سامنے بات کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ، اس جملے سے متعلق عرض کرنا نہیں ہے۔ دوسرا جملہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے محمد میرے بندوں سے کہو فاتبعونی، لوگوں میری پیروی کرو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقتداء۔ یہاں علماء موجود ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر کن چیزوں میں اللہ کے رسول کی پیروی کرنی ہے یہ بیان نہیں کیا، مطلق ہے، جس کا مطلب یہ ہے ساری چیزوں میں اللہ کے رسول کی پیروی کرنی ہے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہو جائے، اللہ آپ سے پیار کرے، اللہ محبت کرے، آپ کو راحت دے، اللہ تعالیٰ آپ کو سکون عطا کرے، اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں محمد کہو میری پیروی کرو، اللہ تم سے پیار کرنے لگیں گے، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگیں گے، اللہ تبارک تعالیٰ تم کو چاہنے لگیں گے، اور اللہ جس کو چاہ لیتا ہے اس کی دنیا بن جاتی ہے، اس کی آخرت بن جاتی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کہتے ہیں جس کو میں چاہ لیتا ہوں، جس کو میں ہدایت دیتا ہوں اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، جس کو میں اپنا بناتا ہوں پوری دنیا میں وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک جب اپنا ہوتا ہے ساری دنیا کے لوگ اس سے پیار کرنے لگتے ہیں۔ حدیث میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتے ہیں، کسی سے پیار کرتے ہیں تو قبولیت اس کی زمین میں اتار دی جاتی ہے، یوزع لہ القبول فی الارض، زمین میں اس کی قبولیت اتار دی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ ارشاد فرماتے ہیں فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبُكُمُ اللَّهِ، فرماتے محمد کہو میری پیروی کرو، اس کا نتیجہ اللہ یہ ارشاد فرمایا يُحْبِبُكُمُ اللَّهِ، اللہ تم سے پیار کرنے لگیں گے، اللہ تم سے محبت کرنے لگیں گے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جب اللہ محبت کرتا ہے، اللہ کسی سے پیار کرتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کسی کو چاہتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں بھی معاف فرماتے ہیں اور آخرت کے اندر بھی معاف فرمائیں گے۔ اللہ نے ارشاد فرمایا یحببکم اللہ کا نتیجہ ہے واللہ غفور الرحیم، اللہ بہت مغفرت کرنے والے، اللہ رحم کرنے والے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے میری پیروی کی، اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی اللہ اس سے محبت فرمائیں گے۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اللہ تعالیٰ کا محبوب ہے، محبوب کی ہر چیز محبوب ہوتی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سے پیار کرتے ہیں، آپ کی ہر چیز سے پیار کرتے ہیں۔ اس لیے اگر کوئی انسان یہ چاہتا ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ محبوب بن جائے، اللہ کے رسول کی سنت سے اپنے آپ کو سجا لے، جس عضو کو وہ سجا لے گا اللہ تبارک تعالیٰ اسی عضو سے پیار کرنے لگیں گے۔ جو آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اپنے چہرے کو سجاتا ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان کا چہرہ محبوب بن جاتا ہے، اپنے جسم کو سجاتا ہے، ظاہر کو سجاتا ہے، اس کا باطن اللہ تعالیٰ کے نزدیک سنور جایا کرتا ہے، ظاہر کا اثر باطن پر پڑا کرتا ہے۔ میں اس کی مثال دیتا ہوں، حضرت موسیٰ علی نبی جنا علیہ الصلوۃ والسلام کا مقابلہ فرعونیوں سے ہوا تھا، فرعون کے جادوگروں سے ہوا تھا۔ اس وقت کا پروٹوکول یہ تھا کہ جو بھی مقابلے میں آئے گا اس کو ایک خاص قسم کا لباس پہننا ہوگا۔ ان لوگوں نے، فرعون کے لوگوں نے، ان کے سرداروں نے موسیٰ علیہ السلام کو مجبور کیا کہ آپ فرعونیوں کا لباس پہنیں، اور فرعون نے جو مقابلے کے لیے لباس متعین کیا ہے وہ پہنیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے انکار کر دیا کہ میں بالکل نہیں پہنوں گا، مقابلہ کرنا ہے کرو، نہیں کرنا ہے مت کرو۔ اس کے بعد
پروٹوکول کے مطابق ان لوگوں نے طے کیا کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کا لباس پہن لیں۔ چنانچہ تمام جادوگروں نے موسیٰ علیہ السلام کا لباس پہنا، ظاہر میں لباس پہنا ہے مگر اللہ تعالیٰ نے اس کے دل کی دنیا بدل ڈالی۔ جب مقابلے وہ آتے ہیں اور مقابلہ ہوتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے دل کو روشن فرما دیتے ہیں۔ تمام جادوگروں نے بیک زبان ہو کر کے بھری محفل کے اندر اعلان کر دیا، آمنا برب ہارون و موسیٰ، ہم ایمان لے آئے موسیٰ اور ہارون کے رب پر۔ ظاہر کے اندر یہ لباس ہوتا ہے لیکن باطن پر اس کا اثر ہوا کرتا ہے، ظاہر کا اثر باطن پر پڑا کرتا ہے۔ اللہ کے رسول کی سنت سے جو آدمی اپنے ظاہر کو سجا لے گا، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے باطن کو روشن فرما دیں گے، اس کا باطن منور ہو جایا کرتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنت، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے کردار، اللہ کے رسول کے اخلاق اس نعت کے اندر بیان کیے گئے ہیں۔ جو نعت میں نے پڑھی ہے علامہ حالی کی، ابھی عزیزم مفتی محمد یوسف صاحب کہہ رہے تھے، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا آپ پریشان حال کے پریشانی میں مدد کرو، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، پریشان حال کی پریشانی کو دور کرو، ننگوں کو کپڑا پہناؤ۔ آپ کو یاد ہوگا حدیث قدسی ہے، ایک مرتبہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک تعالیٰ قیامت کے دن ایک آدمی کو بلائے گا اور بلانے کے بعد اس سے کہے گا، اے میرے بندے میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا نہیں کھلایا، اللہ کہے گا میں ننگا تھا تم نے مجھے کپڑا نہیں پہنایا، اللہ کہیں گے میں پیاسا تھا تم نے مجھے پانی نہیں پلایا۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے سوال کے بعد وہ بندہ کہے گا، اللہ آپ کی ذات تو بہت بے نیاز ہے، آپ کو کھانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کپڑا پہننے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ کہے گا، میرے بندے تمہارے قریب میں کھولا میرا بندہ بھوکا تھا، اس نے رات کھانا نہیں کھایا تھا، تم رات کو کھانا کھا کر سو رہے تھے اور تم مزے لے رہے تھے، میرا وہ بندہ بھوکا تھا، اگر تو اس کے پاس جاتا اور کھانا کھلاتا تو میں وہاں تجھے ملتا، اور فلا میرا بندہ پیاسا تھا تم نے پانی نہیں پلایا، اگر تو وہاں جاتا تو میں تجھے وہاں ملتا، فلا بندہ میرا ننگا تھا اور تم نے ان کو کپڑا نہیں پہنایا، اگر تو وہاں جاتا میں تجھے وہاں ملتا۔ اللہ تبارک تعالیٰ یہ فرمائیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے، اور یہی سنت میرے بھائی ہمارے سکھ مذہب کے بھائیوں کے اندر اور گرو گرنتھ صاحب کے اندر لکھا ہوا ہے کہ کھانا کھلانا، بھوکوں کو کھانا کھلانا یہ بہت بڑا کام ہے۔ بھوکوں کو جو شخص کھانا کھلاتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے محبت فرماتے ہیں، اوپر پیدا کرنے والے ان سے پیار کرتے ہیں۔ ہماری شریعت بھی یہی کہتی ہے، بھوکوں کو کھانا کھلانا یہ بہت بڑا کام ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک مرتبہ سوال کیا گیا، مل ایمان، ایمان کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایمان یہ ہے، ان تطعم الطعام، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، غریبوں کو کپڑا پہناؤ، اور جب ساری دنیا سو جائے اللہ تعالیٰ کے لیے نماز پڑھو، اللہ کو یاد کرو۔ میرے بھائی مجھے کہنا یہ ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے پریشان حال لوگوں کی پریشانی کو دور کرنا۔ علامہ حالی کہتے ہیں، وہ مصیبت میں غیروں کے کام آنے والے، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والے، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والے، یعنی ان کے یہاں اپنا کوئی نہیں ہے، سب اپنے ہیں، اپنا ہو غیر ہو، مسلم ہو غیر مسلم ہو، سکھ بھائی ہو کوئی بھی ہو، یہ سب کے سب اپنے ہی ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام، آپ یاد کیجئے، وہ عورت وہ جو آپ کے سر پر کوڑا ڈالتی ہے، بیمار ہوتی ہے، آپ ان کے گھر میں عیادت کے لیے جاتے ہیں، وہ عورت جو آپ کے لیے گالیاں دیتی ہیں، آپ اس کے بوجھ اٹھاتے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام
دکھ دردوں کے لوگوں کے کام آتے تھے. علامہ حالی اسی کو کہتے ہیں مصیبت میں غیروں کے کام آنے والے وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والے. ہمارے درمیان بہت محترم بہت محترم عالی جناب چرنجیت سنگھ کتھا واچک انہوں نے بتایا کہ ہمارے مذہب کے اندر سکھ مذہب کے اندر بھوکوں کھانا کھلانا غیروں کی ضرورت میں کام آنا یہ اصل کام ہے, یہی لوگوں کی انسانیت ہے, انسان کے ساتھ دوستی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہی فرماتے ہیں اگر آپ غریبوں کے کام آتے ہیں دکھ درد اور فقیروں کے کام آتے ہیں یہ آپ کا کام ہے, میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. میرے بھائی ہمارے علماء دیوبند جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے عاشق ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو جو کام کیا ہے علماء دیوبند نے اپنے کام ان کاموں کا اپنے سر لے لیا اور اس طرح سے سر لیا ہے آپ تصور نہیں کر سکتے. مولانا سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت پر غریبوں کے کیسے کام آتے ہیں اور کس طرح دکھ دردوں کے کام آتے ہیں. ایک مرتبہ ایسا ہوتا ہے ایک شخص ملتا ہے وہ آپ کا دشمن ہے, آپ کو گالیاں دیتے ہیں اور آپ کو بہت برا بھلا کہتے ہیں, آپ کے پاس آتے ہیں, آپ سب سے پہلے ان کو انتہائی عمدہ کھانا کھلاتے ہیں اور کھانا کھلانے کے بعد ان کو اعزاز کے ساتھ نوازتے ہیں اور اس کے بعد وہ جانے لگتے ہیں تو اس وقت وہ قدموں میں گر جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں نے ہمیشہ آپ کو گالیاں دی آپ کو ستایا مگر آپ نے ہمارے ساتھ ایسا برتاؤ کیا آپ مجھے معاف فرما دیں. یہ میرے محبوب کی سنت ہے. غریبوں کے فقیروں کا ملجا ضعیفوں کا ماوا. ہمارے علماء دیوبند میں حضرت مولانا سلطان الحق صاحب نور اللہ مرقدہ وہ دارالعلوم دیوبند میں کتب خانے کے ناظم ہیں. ان کا واقعہ میں بتاتا ہوں. ایک مرتبہ رات کے وقت میں دیوبند کے گلی سے گزرتے ہیں, راستے کے اندر ایک عورت ایک گلی میں 10 بجے رات میں دھاڑے مار کے رو رہی ہیں اور ان کے ساتھ دو معصوم بچے ہیں. مولانا سلطان صاحب اس عورت کو دیکھتے ہیں, رکشہ روکتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ اتنی بڑی رات کے اندر تو کیوں رو رہی ہے. وہ کہنے لگتی ہیں کہ آج ہمارا معاشرہ ہے ایسے ہی ہمارا حال ہے. وہ کہنے لگی کل ہی میرے شوہر کا انتقال ہوا, آج ان کے بھائیوں نے میرے دیور نے گھر سے نکال دیا اور اس اندھیری رات کے اندر مجھے گھر سے باہر کر دیا, مجھے سمجھ میں نہیں آتا میں کہاں جاؤں, میرا جی چاہتا تھا میں کہ ریل میں کٹ کے مر جاؤں مگر یہ دو یتیم بچے مجھے مرنے نہیں دیتے اور میں ان کو دیکھتی ہوں میرا دل مچلتا ہے, میری مانتا تڑپتی ہے, میرا جی چاہتا تھا مر جاؤں مگر یہ دونوں بچے مجھے مرنے نہیں دیتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ عید کے دن سیرت حلبیہ یہ واقعہ موجود ہے, عید کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز پڑھنے کے لیے گھر سے باہر نکلتے ہیں, آپ نے ایک عمدہ کپڑا پہن رکھا ہے, آپ کے گھر کے باہر میدان میں بچے کھیل رہے ہیں اور انہی بچوں کے قریب ایک بچہ قریب میں بیٹھا ہوا ہے جس کے بدن پر کپڑا نہیں ہے اور بالکل غم زدہ حالت میں بیٹھا ہوا ہے. اللہ کے رسول عیدگاہ جانے کے بجائے اس بچے کے پاس تشریف لے جاتے ہیں اور اس بچے کے سامنے بیٹھ کر کے اس بچے سے ایک سوال کرتے ہیں, کہتے بیٹا کیا بات ہے تیرے بدن پر میں کپڑا نہیں دیکھتا, تو غم زدہ حالت میں ہے, تو ان بچوں کے ساتھ کیوں نہیں کھیلتا. آواز کے اندر رحمت تھی رافت تھی, آواز کے اندر ایک قسم کی مہربانی تھی. وہ بچہ ایک دم رونے لگتا ہے, ان کی آنکھوں میں آنسو ہیں, وہ بچہ روتا ہے اور رو کر کہتا ہے مجھے کون خوشیاں فراہم کرے گا, مجھے کون کپڑا پہنائے گا, میری ماں بھی نہیں ہے, میرے باپ بھی نہیں ہے, مجھے کون خوشیاں دے گا. جس وقت وہ بچہ یہ کہہ رہا تھا آپ علیہ الصلوۃ والسلام بھی رو رہے ہیں,
آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں، آپ نے اس بچے کی طرف ہاتھ بڑھا دیا اور کہا بیٹا کیا تم مجھے باپ بناؤ گے؟ وہ بچہ ہے ایک دم کود کر کے آپ کی گود میں آ جاتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کو لے کر گھر جاتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرماتے ہیں عائشہ میں نے تمہارے لیے جنت کا سامان کر دیا ہے، یہ یتیم بچہ ہے اس کو نہلاؤ دھلاؤ، اور حضرت حسن اور حسین کے عمدہ کپڑوں میں سے جو کپڑا اس کے بدن پر آ جائے وہ کپڑا اس کو پہنا دو۔ چنانچہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے نہلایا دھلایا اور عمدہ کپڑا پہنا کر اللہ کے رسول کے حوالے کیا۔ اس وقت میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا انا وکافل الیتیم کہاتین، فرمایا میں اور یتیموں کی کفالت کرنے والے قیامت کے دن اس طرح دونوں انگلیوں کی طرح جنت میں ہوں گے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کفالت فرماتے ہیں، جو یتیموں کی کفالت کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے اندر ان کو بشارت دیتے ہیں جنت میں داخلے کی۔ بینی یہی حال علماء دیوبند میں حضرت مولانا سلطان الحق صاحب کا ہے، اسی کو علامہ حالی نے کہا ہے وہ فقیروں کا ملجا ضعیفوں کا ماوا، وہ فقیروں کا ملجا ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی غلاموں کا مولا۔ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فقیروں کے لیے جائے پناہ تھے، یتیموں کے ماوا اور ملجا تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم یتیموں کو دیکھتے تڑپ جاتے۔ حضرت مولانا سلطان صاحب اس عورت کو ایک رکشہ بلا کر بٹھاتے ہیں اور ان کے ساتھ دونوں بچوں کو بٹھا کر گھر لے جاتے ہیں، اور بیعینی وہی جملہ ارشاد فرماتے ہیں جو جملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے فرمایا تھا گھر جانے کے بعد، فرمایا کہ دیکھو بیگم صاحبہ میں نے آپ کے لیے جنت کا سامان کر دیا ہے، یہ دونوں یتیم بچے ہیں ان کی پرورش کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق جنت حاصل کر لو۔ میرے محبوب نے فرمایا انا وکافل الیتیم کہاتین، یتیموں کی کفالت کرنے والے میرے ساتھ جنت میں اس طرح سے ہوں گے۔ میرے بھائی یہ علماء دیوبند جس کی رگوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے علماء دیوبند کا خون جاری کر دیا ہے، اللہ میں عرض کر رہا تھا اللہ تبارک تعالیٰ نے علماء دیوبند کو سنت کا پیروکار بنایا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے عاشق ہیں، اللہ کے رسول کی سنت کے سامنے وہ اپنی جان کو جان نہیں سمجھتے، اپنے آن کو آن نہیں سمجھتے، اپنی عزت کو پامال کر دیتے ہیں لیکن اللہ کے رسول کی سنت کو مٹنے نہیں دیتے۔ یہ علماء دیوبند کی خصوصیت ہے، جہاں بھی علماء دیوبند ہیں ان کی رگوں کے اندر ہمارے اکابر کا خون دوڑ رہا ہے۔ یہ علماء آپ نہیں جانتے عزیزم مفتی محمد یوسف صاحب کتنی کوششیں کرتے ہیں، رات دن ان یتیم بچوں کے لیے غریبوں کے لیے تڑپتے ہیں اور کس طرح وہ باتیں کرتے ہیں شاید آپ کو پتہ نہیں ہے۔ ابھی انہوں نے کہا میں نے کس طرح علماء کو بلایا ہے اور کن حالات میں بلایا ہے، بات صحیح ہے، آپ کو میں اپنی بات بتاتا ہوں، رات میں دیوبند تقریباً 2:30 بجے میرٹھ سے دیوبند پہنچا اور 3 بجے دوسری گاڑی پر بیٹھ کر پنجاب کے لیے روانہ ہو گیا، کل رات کہیں اور تھا، نتیجہ یہ ہے کہ 2 رات سے بالکل سونا نہیں ہوا ہے اور آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ میرا عرض کرنے کا مطلب یہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے علماء دیوبند کے اندر ایک ایسی تڑپ پیدا کی ہے اللہ کے رسول کی سنت کو زندہ کرنے کے لیے، اللہ کے رسول کے دین کو باقی رکھنے کے لیے، اللہ کے رسول کی دین کی حفاظت کے لیے وہ سب کچھ کر سکتے ہیں، جان دے سکتے ہیں،
تن من دھن کی بازی لگا دیتے ہیں، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کو برباد ہونے نہیں دے سکتے۔ وہ مر سکتے ہیں، مٹ سکتے ہیں، ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنے سامنے برباد ہونے نہیں دے سکتے۔ حضرت سید مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کے سامنے جب انگریزوں نے لوگوں پر ظلم کرنا شروع کیا اور ایک پالیسی بنائی، لوگوں کو لڑاؤ کٹاؤ اور حکومت کرو، اس وقت علماء دیوبند نے سر سے کفن باندھ کر یہ فتویٰ جاری کیا تھا کہ انگریزوں کا تعاون کرنا حرام ہے، ایسے لوگوں کا تعاون کرنا جائز نہیں ہے جو لوگوں کے درمیان نفرت پیدا کرے، انسانیت دوستی کو ختم کرے۔ ایسے وقت میں انگریزوں نے اس کو پھانسی کی سزا کا حکم دے دیا۔ آج بھی کراچی کی عدالت گواہ ہے، کراچی کی عدالت کے اندر ماں سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ موجود ہیں، عدالت بھری ہوئی ہے اور ان کی طرف چاروں طرف سے توپیں لگا دی گئی ہیں، اور پوچھا جاتا ہے، عدالت پوچھتی ہے، حسین احمد بتا تیرا کیا فتویٰ ہے، اور کہا دیکھو پہلے چاروں طرف نگاہ ڈال لو، اور ان نگاہوں کو دیکھنے کے بعد تمہاری جان کا یہ آخری لمحہ ہوگا، اگر آپ نے وہ بات کہی جو پہلے کہی تھی کہ انگریزوں کی مدد کرنا، انگریزوں کی فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے، اگر آپ نے ایسا کہا یہ آخری وقت ہوگا، آخری گھڑی ہوگی، انجام کو سوچ کر بات کرنا۔ وہی مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ ہے، اللہ کے رسول کے سنت کے عاشق، اپنے سر سے بغل سے کفن نکالا اور کہا دیکھو یہ ہے میرا انجام، میں اپنے انجام کو خوب جانتا ہوں، میں آخری لمحے میں اللہ کے حوالے ہو جاؤں گا، لیکن سنو اور سنو غور سے سنو، میرا پہلے بھی فتویٰ تھا، آج بھی فتویٰ ہے، آئندہ بھی یہی فتویٰ رہے گا، انگریزوں کی مدد کرنا حرام ہے۔ شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی، شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی، علماء دیوبند سر بکف سر بلند، دیوبند دیوبند سر بکف سر بلند، مولانا منیر الدین صاحب عثمانی۔ میرے بھائیوں، میں عرض یہ کر رہا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان علماء کو اپنے دین کی حفاظت کا ذمہ دار بنایا ہے، علماء انبیاء کے وارث ہیں، وہ رات بھر روتے ہیں، اللہ کے سامنے تڑپتے ہیں، اور پھر دین کے لیے آپ کے سامنے بھیک مانگتے ہیں۔ آپ نے غور سے سنا، مدرسے کی ضرورت یوسف کی ذاتی ضرورت نہیں ہے، یہ مدرسے کے قوم کی ضرورت ہے، آپ کے یتیم بچوں کی ضرورت ہے، غریب نادار بچوں کی ضرورت ہے۔ میرے بھائیو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جب غریبوں کی ضرورت آتی تھی وہ تڑپ جاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ واقعہ بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے، آپ خود بھوکے ہیں، فاقے سے ہیں، گھر والے بھوکے ہیں، مگر وہ بچے جو مسجد نبوی میں پڑھ رہے ہیں، وہ طلبہ جو مسجد نبوی کے اندر پڑھتے ہیں، ان کو کھانا فراہم کرتے ہیں، یہ ہمارے نبی کی سنت ہے۔ الغرض، ٹائم چونکہ زیادہ ہو رہا ہے، اس لیے میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت بہت مبارکباد دے، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو بہت بہت جزائے خیر دے کہ آپ نے اپنے آپ کو سعادت مند بنایا اور قرآن کریم کی محفل کے اندر شریک کیا، قرآن کریم کی تکمیل کی مجلس کے اندر اللہ تعالیٰ دعاؤں کو سنتے ہیں، بندوں کی ضرورتیں پوری کرتے ہیں۔ آپ سب کے سب بہت قابل مبارکباد ہیں، اللہ نے آپ کو بلایا، آپ کے دل میں ڈالا، آپ اس میں جمع ہو گئے، اللہ تعالی ہم سب کو اپنے فضل سے نوازے اور جزا خیر عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار۔ رب کریم، ہم سراپا گنہگار ہیں، سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ رب کریم، ہم نے دن کے اجالوں میں اور رات کے اندھیروں میں گناہ کیے ہیں۔ رب کریم، ہم تیرے بندے ہیں، حقیقت میں بہت گندے ہیں، پل پل ہم نے آپ کی معصیت کی ہے۔
اب آپ کے سامنے ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے رحم کی بھیک مانگتے ہیں. رب کریم اپنے فضل و کرم سے ہم سب کے اوپر رحم فرما دیجئے. رب کریم یہ پورا مجمع بہت دیر سے بیٹھا ہے, دعاؤں کی انتظار میں بیٹھا ہے اور اس امید پر بیٹھا ہے تو اس مبارک محفل کے اندر دعاؤں قبول کرے گا. رب کریم اپنے فضل و کرم سے ان کی جائز تمناؤں کو پوری فرما دیجئے, اپنی رحمت سے سب کو نواز دیجئے, فضل فرما دیجئے. رب کریم ہم سب کے سب آپ کی رحمت کے بھکاری ہیں, اس وقت آپ کے سامنے رحم کی بھیک مانگ رہے ہیں. رب کریم ہم سب کے اوپر رحم فرما دیجئے. رب کریم آپ اپنے فضل و کرم سے مدارس کے اوپر خصوصی رحمت نواز دیجئے, خصوصی اپنی رحمت سے مدارس کو نواز دیجئے. رب کریم مدارس دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں, علماء دین کی خدمت میں مصروف ہیں, یہ علماء تیرے خاص بندے ہیں. آپ نے امام محمد سے کہا تھا, محمد اگر تجھے جہنم میں ڈالنا ہوتا اپنی صفت علم سے سرفراز نہ کرتے. رب کریم آپ نے علماء کو اپنی صفت سے نوازا ہے, انہوں نے دین کی خدمت کا بیڑا اٹھا رکھا ہے, رات اور دن دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں. رب کریم اپنے فضل و کرم سے علماء کو جزائے خیر سے نواز دیجئے. رب کریم یہ مدرسہ بھی اس وقت جس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں اپنے فضل و کرم سے اس کی ضروریات کو غیب سے پوری فرما دیجئے. رب کریم حضرت مفتی خلیل احمد صاحب رات دن اس مدرسے کے لیے پریشان رہتے ہیں. رب کریم اس اللہ کے بندے نے کس حالت کے اندر مدرسے کی بنیاد ڈالی تھی اور اس وقت وہ بوڑھے ہو چکے ہیں, آپ کی دین کی خدمت کرتے ہوئے وہ پریشانی کی شکار ہیں. رب کریم اپنے فضل و کرم سے ان کو صحت سے سرفراز فرما دیجئے, اپنے کرم سے نواز دیجئے. رب کریم نواز دیجئے عزیزم مفتی یوسف صاحب, یہ خود کوششیں بہت کرتے ہیں. رب کریم یہ بچہ ہے, آپ ان کی ہمت کو بڑھا دیجئے, ان کی ہمت کو اور دگنی فرما دیجئے. رب کریم اپنے فضل و کرم سے نواز دیجئے, اس مدرسے کی تمام ضروریات پوری فرما دیجئے. کئی ضرورتوں کا بھی اعلان ہوا ہے, رب کریم اصحاب خیر کو متوجہ فرما دیجئے, لوگوں کے دلوں کے اندر محبت پیدا فرما دیجئے, ہم سب کو شیر و شکر بنا دیجئے. رب کریم کرم فرما دیجئے, رب کریم رحم فرما دیجئے. رب کریم ایسا لگتا ہے ہمارے گناہوں کی وجہ سے آپ نے ہمیں دھکا دے رکھا ہے. رب کریم ہمارا حال اس بچے کی طرح ہے جو بچہ غلاظت کے اندر اپنے کپڑے کو ملوث کر لیتا ہے اور جب کپڑا گندا ہو جاتا ہے لوگ اس کو پھٹکار دیتے ہیں, کہتے ہیں یہاں سے بھاگ جا, تیرے کپڑے سے بدبو پیدا ہو رہی ہے. وہ بچہ رونے لگتا ہے اور روتا ہوا دوڑتا ہوا ماں کی طرف بھاگتا ہے اور ماں سے فریاد کرنے لگتا ہے, کہنے لگتا ہے امی ساری دنیا نے مجھے پھٹکار دیا, مجھے دھکا دے دیا, یہ کہہ کر دھتکار دیا تیرے کپڑے سے بدبو پیدا ہو رہی ہے. امی آپ دھکا مت دینا, امی آپ دھکا مت دینا, اگر آپ نے دھکا دے دیا کون ہم سے پیار کرے گا. رب کریم ہمارا حال کچھ ایسا ہی ہے, ہمارے گناہوں کی وجہ سے ساری دنیا نے گناہوں کی بدبو کی وجہ سے دھکا دے دیا, کوئی ہم سے پیار نہیں کرتا, ساری دنیا نے مسلمانوں کو ایک کنارے لگا رکھا ہے. رب کریم آپ ہی محبت سے ہمیں دیکھ لیجئے, ایک محبت کی نگاہ ہم سب پر ڈال دیجئے, اس مجمع پر وہ محبت کی نگاہ ڈال دیجئے جو محبت کی نگاہ آپ نے جنید بغدادی پر ڈالی, وہ محبت کی نگاہ جو آپ نے بشر حابی پر ڈالی, وہ محبت کی نگاہ جو فضیل بن عیاض پر ڈالی جو کبھی ڈاکوؤں کے سردار تھے, آپ نے محبت کی نگاہ ڈالی اور اولیاء کا سردار بنا دیا. رب کریم اپنے فضل و کرم سے اس مجمع پر محبت کی نگاہ ڈال دیجئے, ہم سب کے اوپر ایک محبت کی نگاہ ڈال دیجئے, اپنا بنا لیجئے, اپنا بنا لیجئے, اپنا بنا لیجئے, غیروں کے حوالے مت کیجئے, مسلمانوں پر رحم فرما دیجئے. رب کریم مسلمانوں پر کرم فرما دیجئے, بیماروں کو شفا نصیب فرما دیجئے, پریشان حال کی پریشانی کو دور فرما دیجئے. رب کریم پریشان حال کی پریشانی کو دور فرما دیجئے, جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد نصیب فرما دیجئے, جو اولاد نرینہ کے طالب ہیں ان کو نیک صالح لڑکا نصیب فرما دیجئے. رب کریم جن گھروں کے اندر بچیاں شادی کے قابل ہیں اور ان کے رشتے رکے ہوئے ہیں, جوانی ڈھل رہی ہے, ماں باپ ان کی ڈھلتی جوانی کو دیکھ کر
پوری پوری رات تڑپتے ہیں، ان کو نیند نہیں آتی۔ رب کریم ایسے ماں باپ پر ترس کھا لیجئے، بچی کے رشتے کے انتظام فرما دیجئے۔ جن گھروں میں میاں بیوی میں جھگڑے ہیں، بیوی کہیں ہے، شوہر کہیں ہے، دونوں کے درمیان نا اتفاقی ہے، رب کریم دونوں کے درمیان محبت پیدا فرما دیجئے۔ ایسی محبت جیسی محبت آدم و حوا میں پیدا فرمائی، ایسی محبت جیسی محبت حضرت علی اور فاطمہ کے درمیان پیدا فرمائی، ایسی محبت جیسی محبت اما خدیجہ، اما عائشہ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے درمیان قائم فرمائی۔ میاں بیوی کو محبت میں شیر و شکر بنا دیجئے۔ رب کریم اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو نماز کی حضوری نصیب فرما دیجئے، سجدے کا سرور نصیب فرما دیجئے، ایمان اور قرآن کریم کی تلاوت کی حلاوت نصیب فرما دیجئے، آخری پہر کے اندر مناجات کی لذت نصیب فرما دیجئے، ہم سب کی جائز تمناؤں کو پوری فرما دیجئے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک۔